learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह आले इमरान आयत नंबर 121। व इज़ और जब गदौता सुबह के वक्त निकले आप मिन अहलिका अपने घर वालों से तुबव्वियुल मुमिनीना आप मुतय्यन कर रहे थे मोमिनों को मकाइदा मोर्चों पर लिलकिताली जंग के लिए। इस आयत में गज़वा उहद की तैयारियों की तरफ इशारा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह सवेरे हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के घर से उहद के लिए निकले, जिस जगह के लिए मशवरा किया गया था और तय हो गया था कि जंग मदीना से बाहर लड़ी जाएगी। घर से निकलकर यहाँ मुसलमानों की सफबंदी की जा रही थी। तीर अंदाजों को हुक्म दिया गया था कि वो पुश्त की जानिब से पहाड़ी पर मोर्चा बनाएं। इस मंजर में अहम तरीन चीज ये है कि अल्लाह ताला तुम्हारी बातों को सुनता है और निहायत बाखबर है। हजरत बर्रा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सुना, आप बयान करते थे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग उहद के मौका पर तीर अंदाजों के 50 आदमियों का अफसर अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बनाया था। आपने उन्हें ताकीद कर दी थी कि अगर तुम ये भी देख लो कि परिंदे हम पर टूट पड़े हैं, फिर भी अपनी इस जगह से मत हटना जब तक मैं तुम लोगों को कहलवा ना भेजूं। इसी तरह अगर तुम ये देखो कि कुफार को हमने शिकस्त दे दी है और उन्हें पामाल कर दिया है, फिर भी अपनी इस जगह से मत हटना जब तक मैं तुम लोगों को कहला ना भेजूं। सही बुखारी 3039। गज़वा उहद शवाल 3 हिजरी में पेश आया था, जिसमें मुशरिकीन की तादाद 3000 और मुसलमानों की तादाद 1000 थी। गज़वा बदर में मुशरिकीन मक्का ने जब शिकस्त खाई तो इंतकाम लेने का उन्होंने इरादा किया और उसके लिए एक और जंग करने का फैसला किया गया कि ये उहद के मुकाम पर लड़ी जाएगी। इस जंग के लिए 1000 ऊंट और 50,000 दिनार की रकम उन्होंने जमा की। इस जंग के लिए 2 शोला बयान शोरा की खिदमात हासिल की गई, जो कि बदवी कबाइल को भड़काते थे अपने शेरों के जरिए। जंग में काफिरों की तादाद 3000 थी। मुसलमान मुकाबले के लिए निकले तो रास्ते में अब्दुल्ला बिन उबई अपने 300 साथियों को लेकर मुसलमानों से अलग हो गया। इस वाक़ये से कुछ अंसारी मुसलमानों की हिम्मत कम हुई, मगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने याद दिलाया कि हम अपने नहीं बल्कि अल्लाह ताला के भरोसे पर निकले हैं। लड़ाई के शुरू में मुसलमानों को फतह नसीब हुई, लेकिन उनकी एक कमजोरी से फायदा उठाकर दुश्मन उन पर गालिब आ गए। उसी दौरान ये अफवाह उड़ी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए हैं। इस खबर ने सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अन्हो के होश व हवास गुम कर दिए। बाद में पता चला कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा हैं। दुश्मन के लिए ये मौका था कि मुसलमानों को पूरी तरह कुचल डाले, मगर उनकी फौज मैदान जंग छोड़कर चली गई और ये अल्लाह ताला की खास मदद थी कि दुश्मन फौज जो थी वो मदीना की बजाय मक्का की तरफ गई और जो मगलूब हुए यानी कि मुसलमानों को अल्लाह ताला ने तौफीक दी और उन्होंने दुश्मन फौज का पीछा किया। वल्लाहु और अल्लाह समीउन सब कुछ सुनने वाला है, अलीमुन सब कुछ जानने वाला है। अल्लाह ताला ने यहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंगी सरगर्मियों से अपने समी और अलीम होने का शऊर दिया है। जंग से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोर्चों पर जिस तरह लोगों को मुतय्यन कर रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना और करना दोनों ही अल्लाह ताला के नोटिस में था। अबू सुलेमान दमश्की ने कहा, वो खरूज के बारे में तुम्हारे मशवरों का सुनने वाला समी है। वो जानता है कि कौन किस नियत और किस कैफियत से निकल रहा है और वो जानता है कि कौन शहादत की मोहब्बत को छुपाए हुए है। किसी के सुनने और जानने का एहसास जो है वो फिर इंसान को मोहतात कर देता है। अल्लाह ताला ने मोमिनों को इन सिफात के जरिए से अपने ताल्लुक की गहराई का एहसास दिलाया है ताकि मोमिन इस ताल्लुक में अपने आप को मुतमईन कर ले। इस हम्मत जब इरादा किया ताइफातानी 2 ग्रोहों ने मिनकुम तुम में से अंतफशला के वो दोनों बुजदली दिखाएं। जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने बयान किया कि ये आयत हमारे बारे में नाजिल हुई थी जब हम में से 2 जमातें ये ख्याल कर बैठी थी कि हिम्मत हार दे, हालांकि अल्लाह ताला दोनों का मददगार था। सुफियान ने बयान किया कि हम 2 जमातें बनु हारसा और बनु सलमा थे। हालांकि इस आयत में हमारे बोदेपन का जिक्र है, मगर हमको ये बात पसंद नहीं कि ये आयत ना उतरती, क्योंकि इसमें मजकूर है कि अल्लाह इन दोनों ग्रोहों का मददगार है। सही बुखारी 4558। अंतफशला के हिम्मत हार जाएं यानी कमजोर पड़ जाएं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर अपने घरों को लौट जाएं यानी बुजदली और कमजोरी दिखाएं। और वो अब्दुल्ला बिन अबी मुनाफिक और उसके साथी थे जिन्होंने कमजोरी दिखाई। उन्होंने कहा, हमने अपने आप को और अपने बच्चों को हलाक कर दिया। ये दोनों कबीले बनु हारसा और बनु सलमा अब्दुल्ला बिन अबी की धोखादही से मुतासिर हुए, क्योंकि वो अपने 300 साथियों को लेकर अलग हो गया था। वल्लाहु वलियुहुमा और अल्लाह इन दोनों का मददगार था, यानी उनके मामलात का सरपरस्त था और उनका मददगार था।
تھا، اسی لیے اس نے مارکے سے بھاگنے سے ان دونوں گروپس کو بچا لیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی کمزوری دور کر دی اور ان کی ہمت بڑھائی، اس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی۔ وَعَلَى اللَّهِ اور اللہ ہی پر فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ پس چاہیے کہ توکل کریں ایمان والے۔ مومنوں کے مزاج میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا ہونا چاہیے، وہ تعداد یا سامان کی کمی سے نہ گھبرائیں۔ تعداد کم ہو تو یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو بھیج کر کمی پوری کر دے گا، اگر سامان کم ہو تب بھی بھروسہ رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے اسباب پیدا کر دے گا جو ان کے لیے سامان کی کمی کی تلافی بن جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے بنو حارثہ اور بنو سلمہ کے ہمت ہار جانے کے بعد ان کی کمزوری دور کرنے اور ان کی ہمت بندھانے سے اپنے اوپر توکل کرنے کی ترغیب دلائی ہے کہ وہ دہشت زدہ گھبرائے ہوئے دلوں کی کمزوری کو دور کر سکتا ہے۔ یقیناً وہ بھروسے کے لائق ہے اور اس پر توکل کرنا ایمان کا تقاضا ہے۔ انسان کو جتنا اللہ تعالیٰ پر ایمان ہوتا ہے اسی کے مطابق اس کا توکل ہوتا ہے۔ اس آیت میں یہ اشارہ بھی ہے کہ دوسروں کی نسبت مومن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے کے زیادہ حقدار ہیں۔ وَلَقَدْ اور بلا شبہ نصرکم اللہ مدد کی تمہاری اللہ نے بِبَدْرٍ بدر میں وَأَنْتُمْ حالانکہ تم أَذِلَّةٌ کمزور تھے۔ غزوہ بدر میں مسلمانوں کی بے سر و سامانی کا یہ حال تھا کہ ان کے پاس صرف 2 گھوڑے اور 70 اونٹ تھے، باقی تمام افراد جو تھے وہ پیدل چل رہے تھے۔ عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ بدر کے دن ہم لوگ سواریوں کی کمی کی وجہ سے ایک اونٹ پر 3 لوگ سوار ہوتے تھے۔ برہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ ہم اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپس میں یہ گفتگو کرتے تھے کہ اصحاب بدر کی تعداد بھی اتنی ہی تھی جتنی اصحاب طالوت کی، جنہوں نے آپ کے ساتھ فلسطین کی نہر پار کی تھی، اور ان کے ساتھ نہر کو پار کرنے والے صرف مومن ہی تھے، یعنی 310 اور کچھ اور آدمی۔ صحیح بخاری 3958۔ ابو لبابہ اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ اونٹ پر باری باری سواری ہوتی تھی، تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدل چلنے کی باری آئی تو ابو لبابہ اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ آپ تشریف رکھیے، ہم آپ کی طرف سے باری باری پیدل چلتے رہیں گے۔ اس پر آپ نے فرمایا کہ تم دونوں مجھ سے زیادہ باہمت نہیں ہو، اور نہ یہ ہو سکتا ہے کہ تم دونوں اجر لے جاؤ اور میں محروم رہ جاؤں۔ مسند احمد 418۔ واقع احد کے ساتھ غزوہ بدر کے ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بدر کی فتح جو تھی وہ مادی اسباب کے نہ ہونے کے باوجود ہوئی تھی، وہ اللہ تعالیٰ کی مدد تھی، جبکہ انسانوں کی طرف سے کوئی مددگار نہیں تھا۔ اس کا مقصد یہ بھی ہے کہ مومن یقین رکھیں کہ فتح اور شکست جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی کے ہاتھ میں ہے، لہٰذا اسی سے ڈریں۔ اللہ تعالیٰ نے جو انعام کیا اس پر مومنوں کا فرض ہے کہ وہ اس کا شکر ادا کریں۔ واقع احد کے ساتھ غزوہ بدر کے ذکر کرنے کا مقصد مسلمانوں کو یہ بتانا ہے کہ اللہ پر توکل اور صبر اور تقوی کا جو پھل ہے وہ فتح ہوتی ہے۔ جنگ بدر میں یہی ہوا کہ مسلمان ہر طرح سے کمزور تھے، لیکن جب انہوں نے اللہ پر بھروسہ کیا اور ثابت قدمی اختیار کی تو اللہ نے انہیں کافروں پر غلبہ دیا۔ فاتقوا اللہ، چنانچہ اللہ تعالیٰ سے ڈر جاؤ، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر کرو۔ اللہ تعالیٰ نے تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا ہے تاکہ شکر گزاری کی توفیق ہو۔ تقوی اللہ تعالیٰ کے ڈر اور اس کے خوف کی وجہ سے پیدا ہونے والی ایسی حالت ہے جس میں انسان کا شعور جو ہے وہ بیدار ہوتا ہے اور وہ حقیقت کو سمجھنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ مومن اپنے مالک کے احسانات کو پہچانتا ہے اور احسان شناسی اس کے دل کو شکر گزاری عطا کرتی ہے۔ اذ تقولوا للمؤمنین، جب آپ مومنوں سے کہہ رہے تھے، الن کیا نہیں، یکفیکم کافی ہوگا تمہیں، ان یمدکم کہ مدد کرے تمہاری ربکم تمہارا رب، بثلاثتی آلاف 3000 من الملائکتی فرشتوں کے ساتھ، منزلین نازل کردہ۔ غزوہ احد میں جب مسلمانوں نے دیکھا کہ دشمن 3000 ہیں اور ہم 1000 میں سے بھی اب 700 رہ گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹوٹتے ہوئے حوصلوں کو جوڑنے کے لیے یہ الفاظ کہے کہ کیا تمہیں یہ کافی نہیں ہے کہ تمہارا رب تمہاری مدد کرے۔ 3000 فرشتوں کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے کے لیے اور اس سے امید باندھنے کے لیے یہ الفاظ ارشاد فرمائے کہ تمہارا رب تمہارے دشمنوں کے مقابلے میں جو تم سے تعداد اور اسلحے میں بڑھ کر ہے تمہاری مدد فرمائے گا فرشتوں کے ذریعے، جو اللہ تعالیٰ کے معزز بندے ہیں، نور سے بنے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے اور وہی کرتے ہیں جو انہیں حکم دیا جاتا ہے۔ منزلین نازل کردہ فرشتے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا فرشتوں نے یوم بدر کے سوا جنگ نہیں کی۔ بلا کیوں نہیں، ان تصبروا اگر تم صبر کرو، وتتقوا اور تقوی کرو۔ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی مدد کی 3 شرطیں بیان فرمائی ہیں، صبر، تقوی اور مشرکین کا فوری جوش اور جذبے کے ساتھ آنا۔ لیکن فتح اور دشمنوں کے منصوبوں کی ناکامی کے لیے اللہ تعالیٰ نے پہلی 2 شرطیں مقرر فرمائی ہیں۔ ان تصبروا اگر تم صبر کرو، یعنی اگر تم دشمن سے ملاقات کے موقع پر صبر کرو، وتتقوا اور ڈرو، یعنی اللہ
اللہ تعالیٰ کی مخالفت سے ڈرو. وَيَأْتُوكُمْ اور وہ آئیں تمہارے پاس مِن فَوْرِهِمْ اپنے جوش سے ھذا اس طرح اور دشمن تم پر اپنے سخت جوش میں آ پہنچے. اکرمہ نے کہا مِن فَوْرِهِمْ کا معنی ہے بدر کے دن غصے اور جوش سے. یمددکم مدد کرے گا تمہاری ربکم رب تمہارا بخمسۃ آلاف 5000 من الملائکۃ فرشتوں سے مسومین نشان لگانے والے. تو تمہارا رب 5000 نشان زدہ فرشتوں سے تمہاری مدد کرے گا. فرشتوں کی پہچان کے لیے مخصوص علامت مقرر کی گئی تھی. مسومین نشان زدہ کو کہتے ہیں. ان فرشتوں کے کیا نشان تھے اس کے بارے میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ غزوہ بدر میں فرشتوں کی نشانی یہ تھی کہ وہ سفید پگڑیاں باندھے ہوئے تھے جن کے شملے کمروں پر ڈالے ہوئے تھے اور غزوہ حنین میں ان کے عمامے سرخ رنگ کے تھے. آج کے لیے اتنا ہی. دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے, ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.